پاکستان اور بھارت ایک مرتبہ پھر سے ایک ہی گروپ میں شامل۔ جی ہاں، ایشین کرکٹ کونسل اے سی سی نے مینز ٹی ٹوینٹی ایمرجنگ ایشیا کپ کے شیڈیول کا اعلان کر دیا۔ ایشین ممالک کی ٹیموں کے درمیان ایمرجنگ ایشیا کپ 18 اکتوبر سے عمان میں شروع ہوگا۔ اس ایونٹ میں 8 ٹیمیں حصہ لیں گی، ان ٹیموں میں پاکستان، بھارت، سری لنکا، بنگلہ دیش، افغانستان، ہانگ کانگ، میزبان عمان اور یو اے ای کی ٹیم شامل ہے۔ دوستو، تفصیلات کے مطابق 18 اکتوبر سے شروع ہونے والے اس ایونٹ میں ایک مرتبہ پھر سے پاکستان اور انڈیا کو ایک ہی گروپ میں رکھا گیا ہے، اور امید کرتے ہیں کہ پاکستان اور بھارت اے کے درمیان یہ کھیلے جانے والا انشاءاللہ یہ ایونٹ کا میچ سنسنی خیز ہوگا۔